बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरूद इब्राहिमी की मन्नत मान लें, बीबी फातिमा ज़हरा को हदिया करें, एक ही दिन में हाजात पूरी होंगी। जिसने किया आज वो मुकद्दर का सिकंदर है। इस तरह और इतनी तादाद में पढ़ें। मोहतरम नाजरीन, एक ऐसा अमल जो आपकी जिंदगी के हर पहलू को बदल सकता है, जो ना सिर्फ आपके दिल और रूह को सुकून बख्शता है बल्कि आपको अल्लाह के करीब भी कर देता है। आज आप जानेंगे एक ऐसी ताकत के बारे में जो हर मुसलमान के लिए एक खजाना है, और वो ताकत है दरूद पाक की ताकत। अगर आप बताए हुए तरीके से दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं तो आपकी दुआएं हाजात पूरी होंगी और आपके मसाइल जरूर हल होंगे। चाहे आप माशी मसाइल का सामना कर रहे हों, सेहत का, बच्चों की शादी का कोई मसला है, मसला चाहे एक है या मसाइल का अंबार है, आप तमाम मसाइल की एक साथ नियत करके दरूद इब्राहिमी पढ़ सकते हैं। क्योंकि आप जब भी दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं आपको इसके बहुत ही अच्छे नताइज मिलते हैं, और इस बार भी आपको फौरन नताइज मिलेंगे इंशाअल्लाह। दरूद पाक पढ़ना अजीम तरीन सादतों और बेशुमार बरकतों के हामिल है और अफजल तरीन अमाल में से एक अमल है। बुजुर्गाने दीन ने दरूद शरीफ की बरकतों को बकसरत बयान किया है और मुख्तलिफ किताबों में इन बरकतों को जमा करके बयान किया गया है। यहाँ इनमें से 44 बरकतें पढ़कर अपने दिलों को मुनव्वर करें और दरूद पाक की आदत बनाकर इन बरकतों को हासिल करें। जो खुश नसीब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है, इस पर अल्लाह ताला, फरिश्ते और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद दरूद भेजते हैं। नंबर 1, जो खुश नसीब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है, इस पर अल्लाह ताला, फरिश्ते और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद दरूद भेजते हैं। नंबर 2, दरूद शरीफ खताओं का कफारा बन जाता है। नंबर 3, दरूद शरीफ से अमाल पाकीज़ा हो जाते हैं। नंबर 4, दरूद शरीफ से दर्जात बुलंद होते हैं। नंबर 5, गुनाहों की मगफरत कर दी जाती है। नंबर 6, दरूद भेजने वाले के लिए दरूद खुद इस्तगफार करता है। नंबर 7, उसके नामा अमाल में अजर का एक किरात लिख दिया जाता है जो ओहद पहाड़ी के मिसल होता है। नंबर 8, दरूद पढ़ने वाले को अजर का पूरा पूरा पैमाना मिलेगा। नंबर 9, दरूद शरीफ उस शख्स के लिए दुनिया और आखिरत के तमाम अमूर के लिए काफी हो जाएगा जो अपने वज़ाइफ का तमाम वक्त दरूद पाक पढ़ने में बसर करता हो। नंबर 10, मसाइब से निजात मिल जाती है। नंबर 11, इसके दरूद पाक की हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद गवाही देंगे। नंबर 12, इसके लिए शफाअत वाजिब हो जाती है। नंबर 13, दरूद शरीफ से अल्लाह ताला की रजा और उसकी रहमत हासिल होती है। नंबर 14, अल्लाह ताला की नाराजी से अमन मिलता है। नंबर 15, अर्श के साए के नीचे जगह मिलेगी। नंबर 16, मीजान में नेकियों का पलड़ा भारी होगा। नंबर 17, हौज़े कौसर पर हाजिरी का मौका मुयस्सर आएगा। नंबर 18, क़यामत की प्यास से महफूज हो जाएगा। नंबर 19, जहन्नुम की आग से छुटकारा पाएगा। नंबर 20, पुल सरात पर चलना आसान होगा। नंबर 21, मरने से पहले जन्नत की मंजिल देख लेगा। नंबर 22, जन्नत में कसीर बीवियां मिलेंगी। नंबर 23, दरूद शरीफ पढ़ने वाले को 20 गज़वात से भी ज्यादा सवाब मिलेगा। नंबर 24, दरूद शरीफ तंगदस्त के हक में सदके के कायम मुकाम होगा। नंबर 25, ये सरापा पाकीज़गी और तहारत है। नंबर 26, दरूद के विर्द से माल में बरकत होती है। नंबर 27, इसकी वजह से 100 बल्कि इससे भी ज्यादा हाजात पूरी होती हैं। नंबर 28, ये एक इबादत है। नंबर 29, दरूद शरीफ अल्लाह ताला के नजदीक पसंदीदा अमाल में से एक है। नंबर 30, दरूद शरीफ मजालिस की जीनत है। नंबर 31, दरूद शरीफ से गुर्बत और फिक्र दूर होती है। नंबर 32, जिंदगी की तंगी दूर हो जाती है। नंबर 33, इसके जरिए खैर के मुकाम तलाश किए जाते हैं। नंबर 34, दरूद पाक पढ़ने वाला क़यामत के दिन तमाम लोगों से ज्यादा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होगा। नंबर 35, दरूद शरीफ से दरूद पढ़ने वाला खुद, उसके बेटे पोते नफा पाएंगे। नंबर 36, वो भी नफा हासिल करेगा जिसको दरूद पाक का सवाब पहुंचाया गया।
نمبر 37 اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کا قرب نصیب ہوگا۔ نمبر 38 یہ درود ایک نور ہے، اس کے ذریعے دشمنوں پر فتح حاصل کی جاتی ہے۔ نمبر 39 نفاق اور زنگ سے دل پاک ہو جاتا ہے۔ نمبر 40 درود شریف پڑھنے والے سے لوگ محبت کرتے ہیں۔ نمبر 41 خواب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوتی ہے۔ نمبر 42 درود شریف پڑھنے والا لوگوں کی غیبت سے محفوظ رہتا ہے۔ نمبر 43 درود شریف تمام اعمال سے زیادہ برکت والا اور افضل عمل ہے۔ نمبر 44 درود شریف دین و دنیا میں زیادہ نفع بخش ہے، اور اس کے علاوہ اس وظیفے میں اس سمجھدار آدمی کے لیے بھی بہت وسیع ثواب ہے جو اعمال کے ذخائر کو اکٹھا کرنے پر حریص ہے، اور عظیم فضائل، بہترین مناقب اور کثیر فوائد پر مشتمل عمل کے لیے جو کوشاں ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں بکثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ درود ابراہیمی کی منت مان لیں، اور منت آپ نے اپنی روٹین کو سامنے رکھتے ہوئے مانگنی ہے۔ جیسا کہ کچھ لوگ جاب کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، یا پھر اگر ہماری کوئی بہن ہاؤس وائف ہے اور بہت ہی زیادہ مصروفیات ہیں تو بہت بڑی منت نہ مانگیں۔ آپ چاہیں تو 1000، 3000، 11000، 21000، چاہیں تو 1.25 درود پڑھنے کی منت مان لیں۔ منت مانگتے وقت اس بات کا خیال رکھیں کہ منت اپنے حساب سے مانگیں، جتنا آپ پڑھ سکیں، اور اس بات کا بھی تعین کر لیں کہ جو تعداد آپ نے سوچی ہے اسے کتنے دن میں مکمل کرنا ہے، 3 دن، 7 دن، 11 دن یا 21 دن۔ درود ابراہیمی کی تعداد اور دن دونوں اپنی روٹین کے مطابق طے کر لیں، پھر منت مان لیں کہ میرے یہ مسائل ہیں، تو اپنی رحمت سے نظر کرم سے میرا کام بنا دے۔ میں اس کے لیے درود ابراہیمی کی منت مانگتی ہوں یا مانگتا ہوں کہ میں اتنے 1000 درود پڑھوں گا یا پڑھوں گی، اتنے دن میں پڑھوں گی یا پڑھوں گا۔ آپ جب بھی یہ عمل کریں تو باوضو ہو کر پڑھیں، ایک جگہ بیٹھ کر توجہ اور دھیان کے ساتھ پڑھیں، اس تصور کے ساتھ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا درود پاک سماعت فرما رہے ہیں اور آپ روضہ اقدس کے سامنے موجود ہیں، اور پھر درود پاک پیش کر رہے ہیں۔ آپ دن میں کئی بار پڑھ سکتے ہیں، جیسے صبح میں آپ فری ہوتے ہیں تو آپ باوضو ہو کر بیٹھے ہیں اور جتنا بآسانی پڑھ سکتے ہیں 100 بار 200 بار پڑھ لیں، اور شام میں جب بھی پھر ٹائم ملا تو شام میں پھر دوبارہ پڑھ لیں۔ دن میں جتنا آپ پڑھ سکتے ہیں اتنا پڑھ لیں، اور رات میں پھر آپ کو 2 رکعت نفل نماز ادا کرنی ہے۔ اس نفل نماز میں سورۃ فاتحہ کے بعد آپ جتنی بار بآسانی سورۃ اخلاص پڑھ سکتے ہیں، 3 بار، 5 بار، 11 بار، 21 بار اپنی آسانی کے مطابق بسم اللہ شریف کے ساتھ پڑھ لیں۔ 2 رکعت نفل نماز پڑھنی ہے۔ سلام کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر توجہ اور دھیان کے ساتھ چند بار درود ابراہیمی پڑھیں، 3 بار، 5 بار، 7 بار، 11 بار یا 100 بار، جتنا بھی آپ آسانی پڑھ سکیں، اور جتنا آپ نے دن بھر میں درود پاک پڑھا ہے اسے کاؤنٹ کر لیں، اور پھر دعا کریں کہ اس کا ثواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ فرما دیجیے، اور ان کے وسیلے سے خاتون جنت سیدہ فاطمۃ الزہرا کی روح مبارک کو ہدیہ فرما دیں، اور ان کے وسیلے سے میری یہ حاجات ہیں ان کو پورا فرما دیجیے، اور رو رو کر گڑ گڑا کر عاجزی اور انکساری کے ساتھ اللہ کے ہاں دعا کریں۔ یقین کریں 3 دن کے اندر اندر لوگوں کے مسائل حل ہوئے ہیں۔ سجدے میں سر رکھ کر دعا کریں اور رب سے دعا کریں کہ جو پوری کائنات کا بادشاہ ہے میری مدد فرما ان ہستیوں کے وسیلے سے۔ یقین مانیں بعض دفعہ ایک ہی دن میں کام بن جاتا ہے، یہ منحصر کرتا ہے آپ کے خلوص، توجہ اور دھیان پر۔ جتنا زیادہ خلوص اور عقیدہ مضبوط ہوگا اتنا ہی جلد آپ کا کام بن جائے گا۔ روزانہ پڑھیں اور ہدیہ کریں، یہ بہت ہی اکثیر عمل ہے۔ صحابہ کرام کو بھی جب بھی کوئی مسئلہ پیش آتا تو وہ فوراً فاطمۃ الزہرا کی بارگاہ میں پیغام بھیجتے، اور اللہ کے حبیب کی بارگاہ میں کوئی چیز منوانی ہوتی تو ان کے ذریعے سے منوا لیتے تھے، اور 8 صدیوں کے بعد بھی بعد ازاں وصال یہ نسخہ لاجواب ہے۔ فیڈ بیک ضرور دیں تاکہ دوسروں کو بھی موٹیویشن ملے، ان کے بھی مسائل حل ہوں، آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ ہماری تمام جائز دعاؤں کو قبول فرمائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔
وظیفے کے آخر میں ایک بار درود ابراہیمی پڑھ لیجئے تاکہ ہم سب کو ثواب ملے۔